ہماری اپنی دعوتیں ہیں، شادیاں ہیں، کلچر ہے، معاشرہ ہے، آپ کے سفر ہیں، اسفار ہیں، پکنک کے دورے ہیں، ذرا غور کر کے دیکھو کیا یہ اسلام ہے؟ اب نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، حج بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، کیا وہی کنڈیشن نہیں ہے؟ جس کو تم پسند کر لو تو جیسے کیا ہے عمل کر لیا، پسند نہ آیا تو وہ احکامات پیچھے ڈال دیے، بلکہ معلوم بھی نہیں ہے، شدید ترین کنڈیشن میں بھی مل نہیں سکتے۔ تو شادیوں میں اچھے اچھے لوگ شادی کرتے ہیں، کھانے کا سسٹم کیا بفے، اللہ کے رسول نے کہا کوئی کھڑ کے کھائے تو اس سے زیادہ مجھے محبوب ہے کہ وہ اس کو انگلی ڈال کے کھائے کرتے، کھڑ کے پینا الگ ہے، پینے میں کئی چیزیں ہمیں ملتی ہیں، اجازتیں ملتی ہیں، کھانے میں نہیں ملتی۔ اللہ کے رسول نے کھڑے ہو کے پیا بھی ہے پانی، اسی سے کیا ہے زمزم کھڑے ہو کے پی سکتے ہیں، پینے کا مسئلہ اور ہے، کھانے کا مسئلہ بڑی شدت سے۔ فرمایا کہ کوئی کھڑا ہو کے کھائے تو وہ انگلی ڈال کے کھائے کر دے۔ اب یہ رکھتا بفے سسٹم، اور ایک طرف چیئر، کیا ہے تمہیں جاؤ ٹٹا پکڑو، تمہیں ڈالو، تمہیں جاؤ۔ یہ کیسی بد تہذیبی ہے کہ ایک مہمان کو بلاتے ہو اور کہتے ہو کہ خود رکھا بھی اٹھا کے جا کے پکڑ کے کھاؤ، اگر تمہارے اندر وسعت نہیں ہے نہ بلاؤ، دو افراد کو بلاؤ کھانا کھلاؤ، کھلانے کی وسعت نہیں ہے نہ کھلاؤ۔ یہ کیسی بد تہذیبی ہے، مہمان نوازی اسلام سکھایا ہے، مہمان کو دکھ دینا نہیں سکھایا ہے، یہ مغربی تہذیب کا فتنہ ہے جو ہمارے اندر پروان چڑھ رہا ہے۔ مہمان کو بلاؤ، بے عزت کرو۔ ابھی اس میں اور زیادہ کیا ہے جی، ایک ہی جگہ مرد بھی کھانا، ایک جگہ عورتیں کھانا، وہ لاکھ نقاب میں آئے، کھانے کے بہانے وہ نقاب اٹھاتی ہے، کوئی عورت کیا نقاب کے اندر سے نوالا ڈالتی کیا؟ ہاں اتنی پکا برقعہ بھرنے والی تو میں بھی نہیں دیکھا، شاید تمہیں بھی نہیں دیکھے ہوں گے۔ اب وہ کھانے کے بہانے تو اپنا نقاب نکالنا ہی ہے نکالنا، اب نکالو سب ایک ہی، ہنسی مذاق چلتا ہے، سربراہی کے نام پہ کیا ہے، بھائی صاحب وہ لاؤ، دیکھ لاؤ، بھائی صاحب یہ لاؤ، انہوں بھائی صاحب، انہوں بہن صاحب، سب بہن صاحبہ، بھائی صاحبہ، سب ایک ہی ہوتے رہتے۔ پھر اس کے بعد کھانے کا مزہ کہیں اور، دوسرے مزے کہیں اور ہوتے رہتے۔ کون بولا تمہیں، شریعت ہے، کون سی اجازت ہے؟ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، اگر واقعتاً آخرت کے دن پر ایمان ہے، اللہ پر ایمان ہے، کس کی اجازت ہے یہ؟ کون کا دعوت اگر آ جائے تو پردہ نہیں ہے، بتاؤ مجھے کیا کریں گے مولوی صاحب، ٹیم پوجا کو کون جی بلاؤ، بولا نہیں کھلا تو کیا مر جائیں گے، شادی ٹوٹ جائیں گے تمہاری، شریعت کام والی تمہارے اوپر، یہ وسعت ہے، الگ الگ ہے، واقعتاً کرو، نہ ہے چھوڑ دو، کیوں جہنم کی آگ اپنے اوپر ڈال لیتے ہو؟ ان شادیوں کے نام میں جو بے پردگیاں ہوتی ہیں، اللہ کی قسم یاد رکھیے کہ ایسی بے پردہ بے پردہ عورتیں، ایسے بن سمر کے آتے ہیں، ایسے ایسے ملاقاتیں متعین ہوتی ہیں، اگر یہ منظر اللہ کے رسول یا صحابہ دیکھ لیتے تو ہمیں مسلمان بھی نہ سمجھتے۔ جو اچھے اچھے مسلمان تہذیب تمدن کے گھرانوں میں ہم نے دیکھا ہے۔ اسی طرح کیا ہے، کوئی غمی، کوئی خوشی کا موقع ہو جائے گھر کے اندر، حجاب ایک طرف، اٹھاؤ رکھو، سب بعد میں دیکھیں، اب تو کیا ہے جو مسئلہ ہے اس پہ ڈسکس کرو، پوری حرام کائی ہے اس میں جائز ہو جاتی ہے۔ حالانکہ کوئی ایسا سیکشن نہیں ہے جس میں اللہ کے رسول نے، شریعت نے دونوں کو ملن اور دونوں کے ملاپ کی اجازت دی ہو۔ بھائی اس سے زیادہ پاکیزہ تر ماحول کون سا ہو سکتا ہے جو کہ نماز اور مسجد کا ماحول ہے، بتاؤ نا۔ ایک تو مقدس زمین، پکا کوئی کیا ہے ادنا سا مسلمان گرا ہوا، چور اچکا بھی مسجد میں آیا تو اللہ کے ڈر کی وجہ سے خاموش بیٹھتا ہے، تو مسجد کا ماحول ہے اور نماز چل رہی ہے، تو ایسے وقت میں تو کوئی کیا ہے آوارہ بھی کیا نہیں کرتا، غلط خیال نہیں لا سکتا۔ ایسے ماحول میں بھی عورتیں آئی تو اللہ کے رسول نے کہا تمہارے آنے سے بہتر یہ ہے کہ تم گھروں میں پڑھ لو۔ ہاں آنا اجازت ہے، ایک بات اور بات ہے، وہ اجازت ہے، لیکن فضیلت والی نماز تمہاری کون سی ہے؟
جو تم گھر میں پڑھو گی وہ فضیلت والی، میرے پیچھے مسجد نبوی میں جو پڑھو گی وہ فضیلت والی نہیں۔ کیا عقل حیران رہ جاتی ہے، کیا اسلام کیا طریقہ سکھایا۔ دیکھیے اللہ کے رسول کے پیچھے مسجد نبوی میں ایک صحابیہ عورت آ کے نماز پڑھتی ہیں تو فرمایا یہ فضیلت والا عمل نہیں، اس سے فضیلت والا کیا ہے، تم اپنے گھر میں پڑھ لو، آنے کی اجازت ہے بس، یہ اور بات ہے، لیکن فضیلت چاہتی ہو نا گھر میں پڑھ لو۔ اور گھر میں بھی کہا انگن میں، انگن میں جہاں پہلا انٹر ہوتے ہی سمجھیے کہ کوئی حصہ ہے، وہ آپ کا آنگن ہے گھر کا، تو آنگن میں پڑھنے والی نماز، کمرے میں پڑھنے والی نماز، ان دونوں نمازوں میں بہتر نماز یہ ہے کہ تم کمرے میں جو پڑھو گی وہ نماز زیادہ بہتر ہے آنگن میں پڑھنے سے، اور چھپو نماز میں۔ نماز میں کیا بھی بے حیائی ہو سکتی، نماز میں تو پورا ڈھکنا ہے، ہاں کھلا کوئی رہنا ہے، اجازت ہے تو وہ چہرہ ہاتھ ہے، بقیہ پاؤں بھی ڈھانپنا ضروری ہے۔ بہت سے لوگ نہیں مانتے اور نہیں سمجھتے کہ نماز میں عورت کا ستر کیا ہے، پاؤں بھی ڈھانپنا ضروری ہے۔ ہمارا ستر الگ ہے، عورت کا ستر الگ ہے، عورت کا نماز کا ستر کیا ہے، پاؤں ڈھانپنا بھی ضروری ہے، بال کا ایک حصہ نظر نہیں آنا، کوئی نظر آ سکتا ہے نماز میں تو وہ چہرہ ہے اور ہاتھ ہے، بس یہ نماز کا ستر ہے، ستر ہے، حجاب نہیں، حجاب تو پورا ڈھانپنا، ستر ہے، جتنا کپڑا ضروری ہے اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اس میں عورت کو کیا ہے، پاؤں بھی ڈھانپنا ہے، کھلا رہنا ہے تو چہرہ ہاتھ، تو اتنے میں کون بے حیائی سوچے گی۔ لیکن فرمایا آنگن میں پڑھنے سے اندر کے کمرے میں پڑھنے والی نماز فضیلت والی، اور اندر کے کمرے میں پڑھنے سے کونے میں جا کر چھپ کے پڑھنے والی نماز اس سے فضیلت والی۔ اچھا یہ تو نماز ولو بالفرض ضرورت کے تحت آئی ہے، اب عورتیں بھی آئی ہیں، یہاں بھی ہیں، اگر ایسا چیز مثلا معاشرہ بگاڑ ہے، عورت گانا بھی ضروری ہے، سننا ضروری ہے، تو آئیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہ احتیاطی تدابیر میں کس حد تک ملحوظ رکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، دیکھیے کہ فرمایا کہ جب تم آؤ ہو، فجر کی نماز ہو اندھیرے میں آ جاؤ، عشاء کی نماز ہو اندھیرے میں آ جاؤ، اور چادر پوری لپیٹ کے آ جاؤ، اگر اتنی بڑی چادر نہیں ہے، فقر فاقہ تھا اس زمانے میں، فرمایا کہ چادر اتنی نہیں ہے تو کوئی دوسری اپنی چادر میں اپنے بہن کو چھپا لے، ویسے لے کے آؤ۔ اچھا آ گئے، اوپر نیچے کا سسٹم تو نہیں تھا اس زمانے میں، اب تو راستے بن گئے، اوپر چلے گئے، فرسٹ فلور کیا ہے عورتوں کا ہوتا ہے، نیچے کیا ہے مردوں کا، لیکن جس زمانے میں ابھی یہ سسٹم نہیں آیا تھا، تو سسٹم کیسے بنا، فرمایا کہ پہلے مرد ہوں گے، پھر درمیان میں بچے ہوں گے، پھر اس کے بعد عورتیں ہوں گے، بچوں سے بھی پیچھے رکھا، یہ بھی نہیں کہا۔ صف کیسے بنتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کے اندر، پہلے صحابہ، درمیان میں بچے، پھر عورتوں کی صف شروع ہوتی، اتنا پیچھے یوں کھڑا کیا، اتنا پیچھے کھڑے ہو تم مرد سے۔ اچھا اور فرما، یہ تو اتنی بہترین بات ہے سمجھنے کے لیے کہ اختلاط و مردوزن، مردوزن نہیں ملنا ہے، اس میں شریعت نے کتنا لحاظ رکھا، اس حدیث سے تو آپ کو اچھی طرح آیا ہو جائے گا۔ فرمایا کہ جو مرد مسجد میں آ کے نماز پڑھتا ہے تو مردوں کے صفوں کے اندر سب سے بہترین صف کون سی ہوگی، پہلی صف، اور سب سے بدترین صف آخری صف، اور عورتوں کی سب سے بہترین صف آخری صف، سب سے بدترین صف پہلی صف۔ حالانکہ مرد ختم ہو کے درمیان میں بچوں کی اتنی بڑی گیپ رہ کے پھر کھڑتی ہے، پھر بھی جو آخری صف والی مردوں سے کتنی دور ہوتی ہے، پہلی صف والی تھوڑا سا نزدیک ہو جاتی ہے نا، بات سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے ہیں بھائی، آخری صف والی کتنی دور ہوتی ہے، پہلی صف والی تھوڑی سی نزدیک ہو جاتی ہے نا، تو فرمایا کہ عورتوں کی سب سے بدترین صف پہلی صف ہے اور سب سے بہترین صف آخری صف۔ تو اسلام کیا چاہتا ہے، شریعت کیا چاہتا ہے، بھائی نماز جیسے ماحول میں تمہیں اجازت نہیں، جس میں کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا، گرے سے گرا ہوا انسان بھی وہاں کیا ہے، بے حیائی فحش گمان نہیں کر سکتا، لیکن رب نے یہ حکم دیا کہ وہاں تمہیں اتنی پاکیزگی کے ساتھ چلنا چاہیے،
तो तुम्हारे ऑफिस में, तुम्हारे काम में, तुम्हारे क्या है अहलो अयाल में, तुम्हारे क्या है पिकनिक में, तुम्हारे अपने क्या है मुआशरती दौरे में कितनी दूरी होनी चाहिए है वो आज। बाज़ लोगों ने क्या किया, मगरबी तहजीब में तो मिल के उठा ही दिया, ऐसा कोई है ही नहीं भाई, ये मुल्ला का इस्लाम है। बाज़ ने कहा बेगो भाई ये सब है लेकिन क्या दिल में क्या हमारे अंदर कुछ है क्या, हमें तो दिल के साफ वाले, ये दोनों चीज़ें बेकार है। दिल की सफाई में सहाबा से तुम आगे नहीं बढ़ सकते। और औरत कोई बोलती है कि हम बड़े दिल की सफाई से हम इनको भाई मानते हैं तो तमाम औरतों की यह ऐलान है कि तुम उम्मातुल मोमिनीन से पाकीज़ा नहीं बन सकती, उनको भी यही हुक्म है अलग रहो किसी हैसियत से जाए इसलिए।